औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनीन इकराम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम गुफ्तगू करेंगे नमाज़ जाफ़र तैयार के सिलसिले में। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि इस नमाज़ को नमाज़ जाफ़र तैयार क्यों कहते हैं। जनाब जाफ़र तैयार की विलादत आमुल फ़ील साल के 20 साल बाद हुई। आप जनाब अबू तालिब के फ़र्जंद हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के बड़े भाई और पैगम्बर इस्लाम हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई थे। इसको नमाज़ जाफ़र तैयार इसलिए कहते हैं क्योंकि इस नमाज की तालीम सरकार रिसालत माब हज़रत रसूल खुदा ने जनाब जाफ़र तैयार को दी। जब जनाब जाफ़र तैयार हबशे से मदीना वापस लौटे और वो मौका फ़तह खैबर का भी था, पैगम्बर इस्लाम जनाब जाफ़र के इस्तक़बाल को गए, आपकी पेशानी को बोसा दिया और फिर लोगों की तरफ रुख करके कहा, इन दो बड़ी खुशियों में से किस पर ज़्यादा खुशी मनाऊं, फ़तह खैबर पर या अपने भाई जाफ़र इब्न अबी तालिब के लौटने पर। उसके बाद जनाब जाफ़र तैयार को इस नमाज की तालीम दी और फरमाया, ए जाफ़र, अगर मुमकिन हो तो हर रोज़ मुमकिन न हो तो हफ़्ते में एक बार, अगर हफ़्ते में एक बार मुमकिन न हो तो महीने में एक बार, वो भी मुमकिन न हो तो साल में एक बार, और अगर साल में भी एक बार मुमकिन न हो तो पूरी ज़िंदगी में एक बार इस नमाज को ज़रूर पढ़ लेना। खुदावंद आलम इस नमाज की बरकत से तुम्हारे छोटे बड़े गुनाहों को माफ़ करेगा। अज़ीज़ान मोहतरम, जनाब जाफ़र की शख्सियत तारीख़ इस्लाम की अहम तरीन शख्सियतों में से एक है। जनाब जाफ़र तैयार को जाफ़र तैयार इसलिए कहते हैं क्योंकि सन 8 हिजरी में जंग मौता में आप लश्कर इस्लाम के अलमदार थे। दुश्मनान इस्लाम व इंसानियत से मुकाबला करते हुए आपके दोनों हाथ कलम हो गए, लेकिन आपने कटे हुए बाजुओं के सहारे अलम को सीने से लगाकर संभाले रखा, यहाँ तक कि दुश्मनों के हमलों की कसरत से आपकी शहादत वाक़ हो गई। पैगम्बर इस्लाम को जब जनाब जाफ़र तैयार की शहादत की ख़बर मिली तो आपने जनाब जाफ़र तैयार पर शदीद गिरिया किया, उनके गम में आंसू बहाए और कहा, खुदावंद आलम ने उन्हें जन्नत में दोनों हाथों के बदले 2 पर अता किए हैं, जिससे वो जन्नतुल फिरदौस में परवाज़ किया करते हैं। तैयार का मतलब है परों वाला, उड़ने वाला, इसीलिए जनाब जाफ़र को तैयार कहते हैं। नमाज जाफ़र तैयार जिसका अहादीस अइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम में ज़िक्र है, हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने अपने असहाब से इस नमाज की अहमियत और अज़मत बयान की और पढ़ने की ताकीद की। ये नमाज अक्सीर आज़म है। इसका ख़ास फ़ायदा ये है कि इसके बजा लाने से जो हमारी नाकामियों का सबसे बड़ा सबब है, हमारे गुनाह, वो गुनाह माफ़ हो जाते हैं और फिर हमारी दुआएं कबूल होती हैं, क्योंकि हमारी दुआओं को कबूल होने से हमारे गुनाह रोकते हैं। जो बंदा नमाज जाफ़र तैयार से फैज़याब हो जाता है वो फिर नमाज जाफ़र तैयार को छोड़ता नहीं है। इसके पढ़ने का वक्त क्या है, इस पर गुफ्तगू करते हैं। इसके पढ़ने का कोई मख़सूस वक्त नहीं है कि फ़लाँ वक्त में ही पढ़ें, उसके अलावा नहीं पढ़ सकते हैं। आपको जब मौका मिले, हर रोज़, हफ्ते के हर रोज़ में से जब मौका मिले पढ़ें, लेकिन इसकी फ़जीलत का वक्त रोज़े जुमा जब आफ़ताब बुलंद हो जाए उस वक्त है। अज़ान ज़ोहर से पहले पहले इस नमाज को पढ़ लेना चाहिए। अब गुफ्तगू करते हैं कि ये नमाज कितनी रकत है। ये नमाज 4 रकत है जो 2-2 रकत करके पढ़ी जाती है। दोनों रकत में कुनूत भी होगा और बाकी रोज़मर्रा की तरह जो पढ़ते हैं उसके साथ साथ इसका कायदा ये है कि पहली रकत में सूरह हम्द के बाद सूरह ज़िलज़ाल, दूसरी रकत में सूरह हम्द के बाद सूरह आदियात, तीसरी रकत में यानी फिर जो 2 रकतें शुरू होंगी
اس میں تیسری رکعت میں سورہ حمد کے بعد سورہ نصر اور چوتھی رکعت میں سورہ حمد کے بعد سورہ توحید پڑھ لے۔ اس کے بعد ہر رکعت میں سورہ حمد اور دوسرا سورہ جو بتایا گیا ہے اس کو پڑھنے کے بعد 15 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھے۔ یہی تسبیح رکوع میں 10 مرتبہ، رکوع سے سر اٹھانے کے بعد 10 مرتبہ، سجدہ اول میں 10 مرتبہ، سجدے سے سر اٹھانے کے بعد 10 مرتبہ، سجدہ دوم میں 10 مرتبہ، سجدے سے سر اٹھانے کے بعد 10 مرتبہ پڑھے۔ اس طرح ہر رکعت میں یہ عمل بجا لائے گا تو یہ تسبیحات کل 300 ہو جائیں گی۔ ایک سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص یہ مخصوص سورہ نہیں پڑھ سکتا ہے تو وہ کیا کرے؟ اس کے لیے علماء نے تحریر کیا ہے کہ پھر وہ ہر رکعت میں سورہ حمد کے بعد سورہ توحید پڑھ لے۔ ایک اور سوال یہ ہے کہ اگر کسی کے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ ہر رکعت میں 15 بار یہ تسبیح پڑھے، یا رکوع سے سر اٹھانے کے بعد سجدے سے سر اٹھانے کے بعد یہ تسبیح نماز کے دوران نہیں پڑھ سکتا ہے تو کیا کرے؟ تو علماء نے لکھا ہے کہ جتنا ممکن ہو وہ پڑھ لے نماز کے دوران، اور بقیہ نماز بعد پڑھے۔ اگر یہ بھی ممکن نہ ہو کہ نماز کے دوران تسبیح پڑھ سکے تو نماز کو ان سوروں کے ساتھ اور اس کیفیت کے ساتھ، یا اگر سورہ یاد نہ ہو تو سورہ توحید کے ساتھ نماز کو تمام کرے، اور بقیہ جو ساری تسبیحات ہیں جو وہ نہیں پڑھ سکا نماز میں، وقت ہی نہیں تھا کہ کوئی بھی تسبیح پڑھ سکے ان میں کی، تو نماز کو نماز کی طرف پڑھے جو کیفیت بیان کی گئی ہے۔ اس کے بعد یہ 300 تسبیحات چلتے پھرتے جب بھی جیسے بھی موقع ملے یہ 300 تسبیحات پڑھ لے۔ یہ رہی نماز کی کیفیت اور نماز کا طریقہ۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا میں تم کو ایسی چیز کی تعلیم دوں جسے تم نماز جعفر طیار میں پڑھا کرو؟ ابو سعید مدائنی کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ ہاں فرزند رسول ہمیں تعلیم دیں، تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ ان چاروں رکعتوں کے آخری سجدے میں تسبیحات 4 پڑھنے کے بعد، یعنی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھنے کے بعد یہ دعا پڑھو: بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان من لیس العز والوقار، سبحان من تعطف بالمجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان من أحصى كل شيء علمه، سبحان ذي المن والنعم، سبحان ذي القدرة والكرم، اللهم إني أسألك بمعاقد العز من عرشك ومنتهى الرحمة من كتابك واسمك الأعظم وكلماتك التامة التي تمت صدقا وعدلا، صل على محمد وأهل بيته وافعل بي كذا وكذا۔ اب جو یہاں وفعل بی کذا و کذا آیا ہے، اس میں کذا و کذا کے بجائے اپنی حاجات طلب کرے، بارگاہ خداوندی میں اپنی حاجات سجدے میں طلب کرے۔ اسی طرح ایک اور روایت ہے، راوی کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے نماز جعفر طیار پڑھی، پھر اپنے ہاتھ اٹھائے، یعنی اس سجدے کے بعد اپنے ہاتھ اٹھائے اور یہ دعا پڑھنے لگے۔ کیسے دعا پڑھی ہے امام علیہ السلام نے؟
ہاتھ بلند کر کے اور ایک سانس میں یا رب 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 جتنا ایک سانس میں کہہ سکے یا رب کہے. اس کے بعد پھر ایک سانس میں یا ربا ہو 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 یا ربا ایک سانس میں کہے. پھر اس کے بعد ایک سانس میں رب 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 ایک سانس میں کہے. پھر یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ. پھر ایک سانس میں یا حیو یا حیو یا حیو یا حیو یا حیو یہ ایک سانس میں کہے. پھر یا رحیم یا رحیم یا رحیم یا رحیم یا رحیم. پھر یا رحمانو یا رحمانو یا رحمان 7 مرتبہ کہے. پھر یا ارحم الراحمین 7 مرتبہ کہے. اس کے بعد راوی کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے اتنا کرنے کے بعد یہ دعا پڑھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انی افتتح القول بحمدک وانطق بالثناء علیک وامجدک ولا غایة لمدحک وأثني عليك ومن يبلغ غاية ثنائك وأمدد مجدك وأنى لخليقتك كنه معرفة مجدك وأي زمن لم تكن ممدوحا بفضلك موصوفا بمجدك عوادا على المذنبين بحلمك تخلف سكان أرضك عن طاعتك فكنت عليهم عطوفا بجودك جوادا بفضلك عوادا بكرمك يا لا إله إلا أنت المنان ذو الجلال والإكرام. پھر آپ نے مجھ سے فرمایا اے مفضل جب تمہیں کوئی بڑی اور ضروری حاجت پیش آئے تو نماز جعفر تیار پڑھو اور اس دعا کے بعد اپنی حاجت طلب کرو تو انشاءاللہ وہ پوری ہوگی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ.